لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد لائق سيد احترام مؤمنين اور مؤمنات فرشی ازائے سید الشہداء اور مسلسل گفتگو مولا سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اور ان کے معجزات کے اعتبار سے چل رہی ہے. پروردگار عالم نے ہمیں جو نعمت وجود سے سرفراز فرمایا, جیسے اس نے ہمیں وجود عطا کیا تو اس وجود کے جو تقاضے تھے وہ بھی اس نے ہمیں عنایت فرمائے. ہمیں پیدا کیا, پیدا کرنے کے بعد چھوڑ نہ دیا, رزق بھی دیا, ہوا بھی دی, ماں باپ بھی دیے, لباس بھی دیا اور بہت ساری نعمتیں پروردگار عالم نے عطا فرمائی. مگر ان نعمتوں میں وہ نعمت کے جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ ہے نعمت ہدایت. اگر پروردگار عالم نے ہمیں وہ نعمت عطا نہ کی ہوتی تو سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہم اس کے شکر گزار بندے نہیں بن سکتے تھے. ہمیں یہ ہدایت کی وجہ سے پتہ ہے کہ منعم کا شکر ادا کرنا واجب ہے. اگر ہادی نہ ہوتا, ہدایت کرنے والا نہ ہوتا تو ہمیں یہ بھی معلوم نہ ہوتا. اپنی بہترین دنیا سجانے کے بعد, ہمیں وجود عطا کرنے کے بعد, یہ آنکھیں دینے کے بعد کہ ہم ان خوبصورت مناظر کو دیکھ سکیں, ہماری ہدایت فرمائی اور ہدایت فرمانے کے لیے پروردگار عالم نے جن ہستیوں کو ہمارے درمیان بھیجا ان ہستیوں کو امام کہا جاتا ہے.
سلسلہ نبوت، سلسلہ انبیاء کا چلتا رہا، اور جب یہ انبیاء کا سلسلہ ختم ہوا فوراً ہی سلسلہ امامت کا آغاز ہو گیا. یعنی کہ نبوت کے سلسلے کے ختم ہونے میں اور امامت کے سلسلے کے آغاز ہونے میں درمیان میں فاصلہ نہیں ہے. فاصلہ اس لیے نہیں ہے کہ پروردگار عالم نے ہدایت کی ذمہ داری لی ہے یہ کہہ کر انا علینا للہدا، اور یہ بھی اس کا وعدہ ہے کہ یہ زمین ہادی برحق سے کبھی خالی نہیں رہے گی. فاصلہ آنا، جتنی دیر کا فاصلہ ہوگا اتنی دیر کے لیے تصور کرنا پڑے گا کہ زمین بغیر ہادی کے خالی رہی، اور یہ پروردگار عالم کے وعدے کے خلاف ہے اور وہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. یہی وجہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں وصی و رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل، علی اور محمد کے درمیان فاصلہ نہیں ہے. یہاں نبوت کا سلسلہ ختم ہوا، اسی سے لگا ہوا امامت کا سلسلہ. لیکن یہ جو سلسلہ امامت ہے، یعنی کہ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا درود، یعنی کہ مولا کائنات علیہ السلام ایک کم سوالا کمبیا سے افضل ہے منصب امامت کے افضل ہونے کی وجہ سے. پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو رسالت بھی دی، نبوت بھی دی، اپنا حبیب بھی بنایا، امامت بھی دی. رسالت ماں کے پاس جو منصب ہیں ان منصبوں میں سے ایک منصب منصب امامت بھی ہے، اور خود جو بارہ امام ہے ان کے پاس تو منصب امامت ہے. لیکن منصب امامت افضل ہوتا ہے یہ ہمیں کیسے سمجھ میں آئے گا؟ آئیے سرنامہ کلام کی جو آیت میں نے تلاوت کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذِبْ تَلَىٰ اِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَاتَمَّهُنَّ. جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات لے لیے، فَاتَمَّهُنَّ، اور وہ ان امتحانات میں 100 out of 100 نمبرز لے کر کامیاب ہو گئے. قَالَ اِنِّي جَائِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا، تو فرمایا آج میں تجھے انسانوں کا امام بناتا ہوں. پروردگار عالم آج کے دن سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو منصب نبوت عنایت کر چکا تھا، اس کے بعد منصب رسالت ادا ہو چکا تھا، اس کے بعد منصب خلت یعنی کہ خلیل اللہ ہوئے یہ ادا ہو چکا تھا، سب سے آخر میں جو منصب ملا ہے اسے منصب امامت کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب منصب نبوت ملی ہے تو یہ نہیں کہا ومن ذریتی، کہ اے خدا یہ جو منصب تو مجھے نبوت کا دیا ہے یہ میری ذریت میں بھی منتقل ہوگا کہ نہیں ہوگا، نہیں پوچھا. جب رسالت کا عہدہ ملا تب بھی یہ سوال نہیں کیا کہ کیا یہ رسالت کا عہدہ فارورڈ ہوگا میری نسلوں میں، میری ذریت میں، نہیں پوچھا. جب خلت ملی ہے تب بھی یہ سوال نہیں کیا، مگر جب امامت کا رتبہ ملا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہے خدا مجھے تو مل گئی پہلے ہی دن، ابھی ابھی جب تو مجھے دے رہا ہے یہ بتا دے کیا یہ آگے کنٹینیو ہو کر میری ذریت میں بھی جائے گی. قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، میرا یہ منصب ظالمین تک نہیں پہنچے گا. منصب امامت نبوت و رسالت و خلت اور دوسرے منصبوں سے اوپر ہے. اس کی ایک دلیل اور ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مختلف امتحانات لیے گئے، آپ سے ایک امتحان لیا گیا منجنی کے اندر پھینکے جانے کا، آپ سے ایک امتحان لیا گیا آپ کے بیٹے کے گلے پر چھری چلانے کا، مختلف امتحانات جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ایک امتحان یہ لیا گیا کہ جب ایک مرتبہ آپ اپنے گلے کو چرا رہے تھے تو ایک شخص دور بیٹھا اللہ کی تسبیح کر رہا تھا، جیسے ہی آپ نے تسبیح خدا کی آواز سنی ایک مرتبہ اسے بلایا اور کہا کہ ایک مرتبہ اور اگر ہو سکے تو میرے اللہ کا نام پکار جو تو میرے خدا کا نام پکار رہا ہے، مجھے میرا دل اس طرف کھینچا چلا جا رہا ہے، اور آدھا ریوڑ اس کے حوالے کر دیا، کہا یہ آدھا ریوڑ میں نے تیرے حوالے کیا. اور جب اس نے پکار دیا تو پھر دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کی آواز اور پسند آئی، اور پروردگار عالم کا پکارنا، اللہ کا نام پکارنا حضرت ابراہیم کو اور پسند آیا، تو ایک مرتبہ پھر سے جناب ابراہیم نے کہا یہ آدھا بھی تیرا، ایک مرتبہ اور پکار دے. اور جب یہ سارا کا سارا ریوڑ دے چکے اللہ کی راہ میں اللہ کے نام کو سننے کے لیے بس، تو اب جب تیسری مرتبہ دوبارہ خواہش ہوئی تو کہنے لگے کہ اب میرے پاس دینے کے لیے تجھے کچھ ہے تو نہیں، لیکن یہ کر سکتا ہوں کہ تیری غلامی میں آ جاتا ہوں.
اب میں تیری غلامی میں آ گیا ایک مرتبہ اور کہہ کر سنا اللہ کا نام. اب کوئی آ کر ہم سے یہ نہ پوچھے کہ آپ علی علی کیوں کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں. ہمیں نام علی سے اتنی محبت ہے, بار بار علی مشکل کشا کا نام, بار بار علی مشکل کشا کے فضائل سننا پسند کرتے ہیں. یا یہ ہماری ہمارا عشق ہے علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے, اس علی سے عشق کہ جس نے اللہ سے ٹوٹ کر عشق کیا, اور اس کی محبت ہے علی کی محبت دل میں رکھنا. رسالت ماں بھی فرماتے ہیں کہ حب علی عبادہ, علی کی محبت تم دل میں رکھو گے, تمہارا علی کی محبت دل میں رکھنا از ایکولس ٹو اللہ کی عبادت. سوچیے علی نے اپنے آپ کو کتنا بلند کیا ہوگا کہ اس کی محبت رکھنے والا اللہ کی عبادت کا ثواب حاصل کرتا ہے. ایک مرتبہ جب یہ کر لیا, سارا واقعہ ہوا, تو جب کہا کہ اب تو حکم کر کہ میں تیری کیا خدمت کروں کہ میں تو تیرا غلام, کہا کہ ابراہیم یہ ریوڑ بھی بکریوں کا آپ ہی رکھیں اور میں آپ کو غلام بنا کر کیا کروں گا. آپ کو اللہ کا پیغام یہ ہے کہ آپ نے اس کے امتحان کو پورا کیا. وہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ میرا ابراہیم میرے ذکر کو زیادہ پسند کرتا ہے یا اپنے مال کو. اب سوچئے کہ وہ حسین کہ جس حسین نے جو اس کے پاس تھا سب عطا کر دیا, اب اگر خدا یہ کہے کہ میرے حسین کے غم میں ایک آنسو بہاؤ گے تو سارے گناہ معاف کر دوں گا, یہ اجر چھوٹا ہے, حسین کی قربانی بڑی ہے. شک نہ کرنا, شک نہ کرنا کہ حسین ابن علی کے غم میں ایک آنسو بہایا اس پر جنت مل گئی. یہ بات تھی حسین ابن علی کی اور خدا کی, جس کا فائدہ ہمیں مل رہا ہے کہ قیامت تک اللہ نے ایک ایسا معافی کا دروازہ کھول دیا ہے, ایک ایسا عطا کا دروازہ کھول دیا ہے کہ حسین ابن علی پر رونے والا راضی کر دیتا ہے خدا کو. خدا حسین ابن علی کے غم میں رونے والے کو راضی کر دیتا ہے. اچھا, تو اللہ نے ایک امتحان لیا, پھر منصب نبوت ملا, پھر ایک امتحان ملا, اس امتحان میں کامیاب ہوئے تو پروردگار عالم نے ایک درجہ اور بڑھا دیا, رسالت کا عہدہ دے دیا. پھر ایک امتحان دیا, اس امتحان میں کامیاب ہوئے تو خلت کا درجہ ملا. پھر ایک امتحان لیا, اس امتحان کے کامیاب ہونے پر منصب امامت ملا. مجھے یہ بتلائیے, آپ جو پوچھتے ہیں منصب نبوت اور امامت میں کون سا منصب بڑا ہے, تو ایک سوال کا جواب یہ دیجئے کہ امتحان میں پاس ہونے کے بعد انسان کو بڑی کلاس میں پروموٹ کیا جاتا ہے یا چھوٹی کلاس میں واپس بھیجا جاتا ہے؟ اسی طرح سے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک کے بعد ایک امتحانات کو پار کرتے گئے ہیں تو سب سے بڑے جس منصب پر پہنچے ہیں اس کا نام ہے منصب امامت. صلوات بھیجئے محمد اور قالا انی جائلوں کا لینا سے امامہ. اب کہا ہے کہ آپ کو انسانوں کا امام بناتا ہوں, اور جیسے ہی بات امامت کی آئی ہے تو ابراہیم جیسے خلیل اللہ کا بھی دل لرچایا. اتنا بڑا ہوتا جو ہے, ورنہ کسی اور عہدے پر تو نہیں کہا کہ میری ذریت میں بھی عطا ہو, فارورڈ ہو, کنٹینیو ہو, نہیں. جب بات امامت کی آئی, اس کا معنی یہ ہے کہ امامت وہ شے ہے کہ یوں ہی لوگوں نے امامت کا دعویٰ نہیں کیا. جھوٹی امامتوں کے دعوے جو ہوتے ہیں اور ہوتے رہے ہیں وہ یوں ہی نہیں ہوئے. اب دیکھ لیجئے, ساتویں امام علیہ السلام کا دور ہو یا چھٹے امام علیہ السلام کے بعد کا دور ہو یا ایون آٹھویں امام کا دور ہو, حتیٰ کہ گیارہویں امام علیہ السلام کے دور کے اندر بھی جھوٹی امامتوں کے دعوے جو ہوتے رہے ہیں, خاص طور سے خود امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی غیبت کے دور کے اندر, جو بیان کیا جاتا ہے کہ زمانے کے امام علیہ السلام کے ظہور سے پہلے کتنے ایسے افراد ہوں گے کہ جو امامت کا دعویٰ کریں گے. زمانے کے امام علیہ السلام کی غیبت کبریٰ کے دور کی بات ہو رہی ہے کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں. ہمارے پاس کتب کے اندر کچھ نام بھی آئے ہیں خود, اور وہ نام کہ جو امام کی غیبت کبریٰ کے آغاز کے فوراً بعد اور غیبت صغریٰ کے دور میں بھی, شلمغانی جیسے نام کہ جو بہت بڑے عالم تھے اور امام حسن عسکری علیہ السلام کے پاس زانو تلمس طے کر کے گیارہویں امام علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کر
تعلیم حاصل کی اور کچھ دن گزرے ہیں کہ جب کچھ علم حاصل ہو گیا تو خود اپنی امامت کا اعلان کر دیا. اور غیبت کبریٰ کے دور کے اندر ایسے واقعات کا ہونا بہت زیادہ تاریخ کے اندر ہمیں ملتا ہے. لہٰذا ہم اپنے آپ کو اس اعتبار سے بیدار رکھیں. میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں, چوتھے امام علیہ السلام سے اس کا کیا تعلق ہے؟ تعلق یہ ہے, محمد حنفیہ, مولا کائنات علیہ السلام کے وہ فرزند کہ جن کی ولادت کا واقعہ آپ کبھی جا کر کتابوں میں پڑھیے گا. ایک معجزاتی انداز ہے, مولا کائنات علیہ السلام کا ایک معجزہ ہے اس کے اندر کہ کیسے ولادت ہوئی ہے جناب محمد حنفیہ کی. میں اس جانب نہیں جا رہا, لیکن محمد حنفیہ وہ ہیں کہ جب کربلا کے لیے مولا حسین اور مولا سید سجاد تشریف لے جا چکے ہیں تو اس وقت محمد حنفیہ مدینہ منورہ میں تھے. مولا حسین علیہ السلام رجب سے نکلے ہیں اور عاشور ہو گئی ہے اور اس کے بعد پھر کچھ ماہ اور گزرے ہیں, کم سے کم بھی 6-8 ماہ کا ایسا عرصہ ہے کہ جس عرصے کے اندر امام حسین علیہ السلام بھی اور مولا سید سجاد بھی مدینہ میں نہیں ہیں. اس وقت جو ہیں مدینہ میں وہ کون ہیں؟ جناب محمد حنفیہ, کہ جن کو امام علیہ السلام نے کہا تھا کہ ہماری غیر موجودگی میں لوگوں کا خیال رکھیں, اور جب چوتھے امام علیہ السلام تشریف لائیں گے تو امام حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑتے وقت بی بی ام سلمہ سلام اللہ علیہا کی خدمت میں جا کر انبیاء کی وہ وراثتیں کہ جو رسالت ماب تک پہنچی اور رسالت ماب کے بعد مولا کائنات تک, پھر مولا حسن مجتبیٰ, پھر مولا حسین علیہ السلام کے پاس, یعنی کہ جناب سلیمان کی انگوٹھی ہے, جناب موسیٰ کا عصا ہے, جناب ابراہیم کی ابا ہے, جناب عیسیٰ کی نالینے ہیں اور کسی نبی کا امامہ ہے, اور صحف ابراہیم و موسیٰ ہیں, اور تورات و زبور و انجیل, یہ جتنے بھی وراثتیں انبیاء کی تھیں کہ جو امام حسین علیہ السلام کے پاس موجود تھیں, کہ جن وراثتوں کو ایک امام کی ذمہ داری تھی کہ اگلے امام کے سپرد کر کے جائیں, وہ امانتاً جب تک مولا حسین مدینہ میں نہ رہے اور کربلا کے سفر میں تھے تو یہ امانتیں جن بی بی کے پاس رہی ہیں ان کا نام ہے ام سلمہ. بی بی ام سلمہ کو مولا حسین علیہ السلام جاتے جاتے بتلا گئے تھے, اور یہ ایک راز تھا, جب امام سجاد پہنچے ہیں تو جناب ام سلمہ نے لا کر امانتیں واپس کر دیں, یہ کہتے ہوئے کہ آپ کے بابا جب تشریف لے جا رہے تھے مدینہ سے جاتے ہوئے انہوں نے یہ امانتیں میرے سپرد کر کے کہا تھا کہ یہ آپ کے پاس امانتاً رہیں گی, جب میرا بیٹا علی ابن حسین زین العابدین سید سجاد آ جائے تو ان کے حوالے کر دیجئے گا. مگر جب یہ واپس آئے تو مدینہ کی عوام محمد حنفیہ کو اپنا امام ماننے لگے تھے, اور یہ سلسلہ صرف مدینہ تک باقی نہیں رہا تھا بلکہ یہ سلسلہ بڑھ کر مکہ مکرمہ تک بھی پہنچ گیا تھا. جناب محمد حنفیہ نے بہت سمجھایا کہ میں امام اور امامت کی لیاقت نہیں رکھتا, میرے اندر خصائص امامت نہیں ہے, میں امامت کے لائق نہیں ہوں. اچھا, اب ایک سوال, کیا امام کے قابل ہونا یا امام والی قابلیت رکھنا انسان کو ایلیجیبل بنا دیتا ہے امام بننے کے؟ نہیں, امام فقط و فقط وہی بنتا ہے کہ جسے پروردگار عالم منصب امامت پر مقرر فرمائے, جس کے لیے نص آئے. نص کون بیان کرے؟ وہ امام کے جو اس وقت امام ہے, یعنی کہ امام حسین علیہ السلام, جس کی امامت کا اعلان کرے, کہے میرے بعد یہ ہوگا امام, وہ امام ہوگا. مکرمہ ہو, مدینہ مرورہ ہو, جناب محمد حنفیہ کے چاہنے والوں کی تعداد بڑھ گئی, اور شیخ عباس قمی نے بھی لکھا منتہا الامال کے اندر, اور بھی علماء کرام نے لکھا, بہار کے اندر بھی لکھا گیا ہے کہ حضرت محمد حنفیہ نے بہت سمجھایا کہ میری امامت کو نہ مانو. اچھا, ایسے تاریخ کے اندر افراد گزرے ہیں کیا کہ جن میں صفات امامت پائے جاتے تھے اور وہ منصب امامت پر فائز نہ ہوئے؟ جواب ہے جی ہاں. ایک مثال تو کربلا ہی کی مثال دے دوں, علی ابن الحسین, علی اکبر. آپ جا کر روایتوں کو دیکھیے, صفات امامت جس میں پائے جاتے تھے شہزادہ علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کس انداز سے اپنے اس بیٹے کو بھیجا ہے کربلا کے اندر, مقتل کے اندر, وہ سارا کا سارا امام علیہ السلام کا جو اتوار ہے جناب علی اکبر علیہ السلام کے ساتھ, وہ یہ بتلاتا ہے کہ اس ہستی کے اندر اوصاف امامت پائے جاتے تھے.
خود مولا عباس علیہ السلام کی ہستی وہ ہستی ہے کہ جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان میں اوصاف امامت پائے جاتے تھے، یہ صرف ایک مرحلہ اور ایک قدم دور ہے منصب امامت سے اور عصمت سے. اور یہی بات جناب ابو طالب علیہ السلام کے بارے میں کی جاتی ہے. اب جہر بہرحال وہ ریلیونسی تو نہیں ہمارے ٹاپک سے، لیکن حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ایمان کے بارے میں بات نہیں کرنا، ان کی عصمت کے بارے میں بحث ہونی چاہیے. ان کے ایمان تو، ان کا ایمان تو سالم ہے، اس لیے کہ جن میراث کا ذکر کر رہا ہوں وہ میراث رسول کو کس نے سپرد کی؟ وہ میراث انبیاء، کہ جو انبیاء کے اندر عصا ہے، موسیٰ ہے، امامہ ہے، ابراہیم خلیل کا، حضرت عیسیٰ کی ابا ہے، کہ ایک نبی کی نالین ہے، ایک جناب سلیمان کی انگوٹھی ہے، یہ ساری کی ساری امانتیں اور یہ وراثتیں کس نے سپرد کی ہیں؟ چلیے ایک، اگر اس سوال کا جواب نہیں ہے تو اس سوال کا جواب دیجئے کہ رسول کو دولہا کس نے بنایا؟ جس نے رسول کو دولہا بنایا اس نے اپنے پاس سے حضرت رسالت ماں کو تیار کرنے کے لیے حضرت سلیمان کی انگوٹھی پہنائی، حضرت موسیٰ کا عصا ہاتھوں میں دیا، حضرت ابراہیم کی نالین پہنائی، حضرت عیسیٰ کی ابا پہنائی، حضرت موسیٰ کا امامہ پہنایا، اور انبیاء کے تبرکات میں سجا کر رسالت ماں کو دولہا بنا کر لے کر چلے حضرت ابو طالب. مجھے تاریخ اسلام یہ جواب دے کہ نبیوں کے تبرکات ایک کافر کے گھر میں کیا کر رہے تھے؟ درود بھیجیے گا مل کر محمد و آل محمد. حق ہے لہذا ایک مرتبہ حج کا موقع ہے اور محمد حنفیہ ہیں، مولا سید سجاد بھی ہیں. کربلا کے واقعے کے بعد کی بات ہے، کم 35 سال مولا نے کربلا کے واقعے کے بعد گزارے. حج کا موقع ہے اور مولا سجاد علیہ السلام کو دیکھا. ایک مرتبہ محمد حنفیہ سے کہنے لگے کہ وہ جوان کون ہے، اس سے آپ کا کیا تعلق ہے؟ کیونکہ جب آگے بڑھ کر ملے ہیں تو احترام کا ایک انداز دیکھا محمد حنفیہ کا مولا سید سجاد کے لیے، اور اس احترام کے انداز کو دیکھ کر کہنے لگے یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ میرے چچا داد ہے، یعنی حسین بن علی کے بیٹے ہیں. ایک مرتبہ مولا سید سجاد سے وہ جملے، اب چونکہ تاریخ کے اندر جملے اس طرح سے آئے ہیں کہ مورخ یہ لکھتا ہے کہ ہم محمد حنفیہ کو برا بھلا اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ وہ تو لوگوں کو منع کر رہے تھے، لیکن یہاں پر جو الفاظ ہمیں تاریخ میں ملے وہ تاریخ میں الفاظ یہ ملے کہ اے علی ابن الحسین، میں عمر میں آپ سے بڑا ہوں، تو کیا منصب امامت کے لائق آپ سے پہلے میں نہ ہوا؟ میں آپ سے عمر میں بڑا ہوں، جس کی وجہ سے کیا منصب امامت کے لیے میں آپ سے پہلے اس منصب کے لائق نہ ہوا؟ مورخین یہ کہتے ہیں گویا سمجھانے کے لیے، اپنے پیروکاروں کو سمجھانے کے لیے غالباً محمد حنفیہ یہ کہہ رہے ہوں گے، تاکہ جو امام سجاد کا جواب آ جائے وہ جواب ان لوگوں کے لیے حجت بن جائے کہ جو محمد حنفیہ کو امام ماننے پر مصر ہے. ایک مرتبہ مولا سجاد نے کہا کہ چچا جان، اس سوال کا جواب کوئی مشکل نہیں ہے، یہ بات ابھی طے ہو جائے گی. کیسے طے ہو جائے گی؟ کہاں، آئیے حجر اسود کے پاس چلتے ہیں، ہم حجر اسود کے پاس جا کر اس معاملے کو طے کر لیتے ہیں. کہا حجر اسود کے پاس جا کر کیسے طے ہوگا؟ محمد حنفیہ کہہ رہے ہیں کہ حجر اسود کے پاس جا کر کیسے طے ہوگا؟ صرف یہ بات ہی اگر ان کے پیروکار دیکھ لیتے تو اس بات کو سمجھنے کے لیے کافی تھا کہ وہ سوال کہ جس کا جواب سید سجاد کے پاس ہے محمد حنفیہ کے پاس نہیں ہے، تو پھر منصب امامت کے قابل کون ہوا؟ کہ سوال کرنے والے محمد حنفیہ ہیں، جواب دینے والے مولا سید سجاد ہیں. کہا کہ ایسے ہوگا کہ پروردگار عالم نے وہ حجر اسود کہ جسے خانہ کعبہ کے ساتھ لگایا ہے اور اسے یہ حکم دیا ہے کہ قیامت میں ہر ایک حاجی کی گواہی دے، اسے بولنے کی اجازت نہیں ہے. حجر اسود کیا ہے؟ کبھی موقع ہوا تو کسی اور وقت صحیح حجر اسود کی تاریخ آپ کی خدمت میں پیش کی جائے کہ دراصل یہ پتھر ہے یا ملک؟ یہ وہ ملک ہے کہ جس نے ملائکہ میں سب سے پہلے علی ابن ابی طالب کی ولایت کا اقرار کیا تھا.
پروردگار عالم نے اسے پتھر بنا کر حجر اسود کے ساتھ رکھا, اور اب ہر آ کر طواف کرنے والے کے ایمان کی گواہی یہ حجر اسود قیامت کے میدان میں دے گا. حکم کیا ہے؟ ہر طواف کے اختتام پر استلام کرو, یعنی کہ طواف ختم ہوا جا کر چومو. ہر چکر, یعنی طواف کے ساتھ چکر ہے, ہر چکر کے اینڈ پہ جا کے پتھر کو چومو اور پھر اگلا چکر سٹارٹ کرو. اور اگر جا کر چوم نہیں سکتے تو رک جاؤ, جہاں پر کھڑے ہو وہیں سے ہاتھ اٹھا کر استلام کرو, یعنی کہ سلام کرو پتھر کو, میرا سلام ہو اس پتھر پر. پروردگار عالم اس پتھر کے ذریعے سے پیغام دینا چاہ رہا ہے, اے علی ابن ابی طالب کے ماننے والوں, نہیں اے انسانوں, اے مسلمانوں, یہ دیکھو اس پتھر کو کہ جسے میں چموا رہا ہوں. ہر مسلمان آ کر طواف کرنے والا جو ایک طواف کرے گا سات مرتبہ اس پتھر کو چومے گا. یہ وہ پتھر ہے کہ جس نے علی کی ولایت کا اقرار کیا تھا. پتھر ہو کر علی کی ولایت کا اقرار کرتا ہے, تو انسان ہو کر علی کی ولایت کا انکار نہ کرنا. سلوات پڑھانی پڑے گی. تو انسان ہو کر علی کی ولایت سے غافل نہ رہ جانا, غافل نہ رہ جانا. اور یہ چلے ہیں مولا سید سجاد محمد حنفیہ کو لے کر, کہا کہ چچا آپ پہلے آئیے اور حجر اسود سے کہیے. امام سجاد نے کہا کہ صرف پیغمبر یا ان کے وصی کے لیے بولنے کی اسے اجازت ہے. اگر آپ کے لیے بولے گا اس کے معنی آپ ہوئے ولی, آپ ہوئے امام. تو ایک کام کیجئے, پہلے آپ اس پتھر سے ریکویسٹ کریں کہ وہ آپ کی امامت کی گواہی دے. دو رکعت نماز پڑھی ہے محمد حنفیہ نے, اور دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ پتھر کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا کہ یہ بتلا کہ اس زمانے کا امام کون ہے. پتھر سے کوئی آواز نہ آئی. اتنے میں امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام آگے بڑھے, محمد حنفیہ پیچھے ہٹے. مولا نے نماز شروع کی, اور میرا دل یہ کہتا ہے کہ مولا نماز پڑھتے جاتے ہوں گے اور وہ پتھر حجر اسود پھڑ پھڑاتا جاتا ہوگا کہ کب علی ابن حسین زین العابدین کی نماز ختم ہو اور میں ان کی امامت کی گواہی دوں. اور جیسے ہی مولا سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز ختم ہوئی ہے, وہ پتھر کے جس کی طرف مولا ابھی صرف مولا کا چہرہ اقدس اس پتھر کی طرف متوجہ ہوا تھا, وہ پتھر کہنے لگا اشہد انک انت امام الحق. تو یہ ہو گئی پتھر کی بات. اب آ جائیے, ایک اور مثال ہے کہ امام برحق کون ہے. نشانیاں ہیں نا, دلالتیں ہیں, براہین ہیں. ایک مرتبہ کچھ ایسے ہی افراد محمد حنفیہ کے ساتھ تھے, اور جناب محمد حنفیہ انہیں لے کر آئے مولا سجاد کے پاس, اور امام سجاد علیہ السلام سے وہی گفتگو کرنے لگے جو انداز یہاں پر تھا مسجد الحرام میں. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ چچا کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ جو سامنے بکری ہے یہ فیصلہ کر دے گی. کہا کہ یہ فیصلہ کر دے گی؟ کہا یہ تو بولتی نہیں ہے. کہا کہ امام معصوم کے حکم پر اسے پروردگار عالم بولنے کی اجازت دے گا. آپ کہہ کر دیکھیے, اگر آپ کے حکم دینے پر بولنے لگے تو ہم سمجھ لیں گے کہ آپ امام ہیں. محمد حنفیہ نے کہا کہ میں تو امام نہیں ہوں, آپ ہی امام ہیں, آپ حکم دیجئے تاکہ انہیں پتہ چل جائے. یہ جملہ نہیں ہے تاریخ میں کہ تاکہ انہیں پتہ چل جائے, کہ میں اپنی جانب سیٹ کر رہا ہوں. لیکن اس کے بعد پھر مولا سید سجاد آگے تشریف لے کر آئے اور ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھایا یا چہرے کو بلند کیا اور کہا بار الہ اس بکری کو گویائی کی اجازت عطا فرما. اور جیسے ہی مولا کے جملے ختم نہ ہوئے تھے, ایک مرتبہ فصیح عربی کے اندر وہ بکری گویا ہوئی اور کہنے لگی میں اس بات کی گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی میرے امام ہیں اور کائنات کے امام ہیں. سودا کنی سے کہہ دیجئے کہ ذرا مجھے چارہ ڈال دے. سودا کنی سے کہیے کہ مجھے چارہ ڈال دے.
یہ ایک بات ہو گئی. اور چلیے دو مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. اس کے معنی یہ ہوئے کہ امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام کائنات پر تصرف کا وہ حق رکھتا ہے کہ عجائب و غرائب کو ظاہر کر سکتا ہے. اسی وجہ سے علی ابن ابی طالب کو مظہر العجائب کہا جاتا ہے. لہذا یہ بات آپ کی خدمت میں کیوں عرض کی ہم نے, یہ دور جو اس دور کا تھا مولا سید سجاد علیہ السلام کا دور, یہ وہ دور تھا کہ جس دور کے اندر جناب محمد حنفیہ کی امامت کے قائل ہو گئے تھے بہت سارے لوگ. بس اتنا سمجھنے والے سمجھ لیں کہ اپنے آپ کو امام معصوم علیہ السلام کے مقابلے پر لا کر کھڑے کرنے کی کوشش نہ کرنا. اگر تم اپنے آپ کو امام معصوم جیسا بھی کہتے ہو یا یہ کہتے ہو کہ تم میں امام علیہ السلام کی صفات موجود ہیں, یا اگر کوئی انسان اپنے آپ کو امام کا نائب بھی کہتا ہے, نائبین صرف چار تھے, نائبین جو خاص نائبین تھے نوابین اربعہ وہ صرف چار تھے. ان کے دور کے بعد نیابت کا سلسلہ ختم ہو گیا, سفارت کا سلسلہ ختم ہو گیا. نائب امام اسے کہتے ہیں کہ جس کا امام سے رابطہ ہو اور اناؤنسڈ رابطہ ہو. اور غیبت کبریٰ کے دور کے اندر تو کہا ہے کہ جس نے اعلان کیا یا جس نے کہا کہ ہم سے ملاقات کی اس نے خود آگے کہا اسے جھٹلاؤ, اس کی بات پر یقین نہ کرنا. اس لیے کہ ہمیں زمانہ آخر میں پیدا ہونے والے ان واقعات سے مومنین کو بچانا ہے کہ جن واقعات کے اندر یہ کہہ کر مومنین میں انتشار پھیلایا جا سکتا ہے یا انہیں گمراہ کیا جا سکتا ہے کہ میری تو امام زمانہ سے ملاقات ہوئی تھی, وہ یہ کہہ رہے تھے. اور جس تک امام زمانہ غیبت کبریٰ میں پیغام پہنچانا چاہیں گے پہنچا سکتے ہیں اور پہنچا دیں گے, لیکن جو جھوٹے دعوے ہوتے ہیں انسان ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے. اور اس دور کے اندر بھی امامت کے جھوٹے دعوے, لہٰذا انسان اپنے آپ کو محفوظ رکھے, ذہن کے اندر رکھے کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ امام ہے امام جیسا ہے تو پھر اس کے اندر امام والی خصوصیات ہونی چاہیے. ہم جا کر ان سے کہیں گے کہ بکری کو کہہ دیجئے بولنا شروع کر دے تو بولنا شروع کر دے گی. ہم ان کو لے جائیں گے مکہ اور لے جا کر حجر اسود کے سامنے کھڑا کر دیں گے اور کہیں گے کہ کہہ دیجئے کہ آپ کی امامت کی گواہی دے دے تو گواہی دے دے گی, ہم انہیں امام مان لیں گے. لہٰذا بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. جیسے ہم نے کل آپ کی خدمت میں کہا تھا, اپنے آپ کو علی جیسا کہنے والا نہ علی کی زندگی جیسی زندگی تیری زندگی, نہ علی کی موت جیسی موت تیری, تو پھر تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام جیسا ہونے کی کیسی بات کرتا. لیکن یہ دور, آئیے ہم اس کو ذرا سا تھوڑا سا بات کو آگے بھی بڑھائیں. اور مولا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اور ان کے معجزات کے پیش نظر اس بات کو بھی دیکھنے کی کوشش کریں کہ یہ دور کون سا دور تھا کہ جس میں کس طرح سے پروردگار عالم نے باطل کا سر جھکا دیا. جو اپنے آپ کو ولی امر مسلمین کہا کرتے تھے اس دور کے اندر, یعنی کہ ابن زیاد, یعنی کہ مصعب ابن زبیر, یعنی کہ عبد الملک ابن مروان. اب عبد الملک ابن مروان کا دور ہے اور یہ دور وہ دور ہے کہ جس میں چوتھے امام علیہ السلام کی امامت ہے. اس دور کے اندر دار الامارہ اور قصر الامارہ کا ایک واقعہ. قصر الامارہ کیا ہے؟ گورنرز ہاؤس نہیں ہے, گورنرز پیلس ہے. ایسا قصر ہے قصر الامارہ ہوا کرتا تھا کسی دور کے اندر, اب تو اس کے کھنڈرات بھی موجود نہیں ہیں, عبرت کا نشان بن کر رہ گئی ہے وہ جگہ. کیا دارالعمارہ, کون سا دارالعمارہ, کس جگہ کو دارالعمارہ کہتے ہیں؟ ہم مصائب میں جس کو دربار کوفہ سنتے ہیں نا, کوفہ کا دربار, یہی دارالعمارہ کہ بیبیوں کو جہاں پر لایا گیا قیدی بنا کر, وہ دربار کوفہ, وہ دارالعمارہ. کون سا دارالعمارہ, کیا ہے دارالعمارہ؟ جس دارالعمارہ کی چھت سے جناب مسلم ابن عقیل علیہ السلام کے سر و تن میں جدائی ڈال کر انہیں دھکیلا گیا اور شہید کیا گیا, دارالعمارہ. جس دربار میں تخت پر بیٹھا ملعون ابن زیاد قدموں میں رکھا ہوا تشت ہے اور تشت میں کٹا ہوا سر حسین ابن علی ہے,
ابن زیاد مولا کے سر اقدس کے ساتھ گستاخی کرتا جاتا تھا اپنی چھڑی کے ذریعے سے. میں منزل مصائب سے دور ہوئی, ایک واقعہ سن لیجیے اور پھر مصائب. ملک ابن مروان کا دور آیا, ابن زیاد ہے, ابن زیاد کے بعد مختار ثقفی ہیں, پھر مصعب ابن زبیر ہوئے وادی کوفہ, پھر مصعب ابن زبیر کے بعد عبد الملک ابن مروان آیا. عبد الملک ابن مروان تخت پر بیٹھا ہوا ہے, اس کے قدموں میں تشت رکھا ہوا ہے اور تشت میں کٹا ہوا مصعب کا کٹ سر رکھا ہوا ہے. یعنی ماجرا یہ ہے, اس وقت سینیریو دربار کوفہ کے اندر دارالعمارا کے اندر یہ تھا کہ عبد الملک ابن مروان تخت پر بیٹھا ہوا ہے, قدموں میں تشت رکھا ہوا ہے, تشت میں کٹا ہوا مصعب کا سر ہے. ایک بوڑھا شخص کھڑا ہوا اور کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ اگر مجھے جان کی امان ملے تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ایک جملے کی زحمت ہے, کیا بات کہنا چاہتا ہوں؟ تجھے جان کی امان دی, جو کہنا چاہتا ہے کہہ دے. کھڑا ہوا, کھڑے ہونے کے بعد چوتھے امام علیہ السلام کا دور ہے, مولا مدینے میں ہے لیکن یہ واقعہ کوفے میں ہو رہا ہے. کھڑا ہوا اور کہتا ہے کہ میں اس وقت بھی یہاں پر تھا کہ جب ابن زیاد بیٹھا تھا تخت پر, قدموں میں تشت, تشت میں رکھا ہوا کٹا ہوا سر حسین. پھر وہ دن بھی آیا کہ جس دن مختار تخت پر آ کر بیٹھے, قدموں میں تشت تھا, تشت میں ابن زیاد کا کٹا ہوا سر تھا. پھر وہ دن بھی آیا جو میں نے دیکھا کہ مصعب آ کر تخت پر بیٹھے, ان کے قدموں میں تشت, تشت میں رکھا ہوا مختار کا کٹا ہوا سر. آج کا دن ہے, بادشاہ آپ تخت پر بیٹھے ہیں, آپ کے قدموں میں تشت ہے, تشت میں رکھا ہوا مصعب کا کٹا ہوا سر. مجھے نہیں معلوم کل کون آئے گا جو تخت پر بیٹھے گا, اس کے قدموں میں تشت ہوگا, تشت میں رکھا ہوا آپ کا کٹا ہوا سر ہوگا. یہ سنا ہے, ایک مرتبہ لرز کر کھڑا ہو گیا تخت سے, کہتا ہے آج کے آج ہی دارالعمارا کو اجاڑا جائے, اسے منہدم کر کے گرا دیا جائے, یہ جگہ منحوس ہے. پروردگار عالم کا یہ نظام ہے کہ باطل کو باطل سے ٹکرا کر ختم کر دیا کرتا ہے. اس کی ایک مثال اس واقعے کے اندر موجود ہے کہ وہ جگہ کہ جس جگہ پر اہل بیت پر مظالم ڈھائے گئے, وہ جگہ کہ جس جگہ پر مسلم ابن عقیل کو چھڑیاں ماری گئیں, وہ مقام کہ جس مقام پر نہ جانے 4 سال کی ایک بچی کو کنیزی میں طلب کیا گیا, وہ جگہ کس طرح سے سکون و امن کی جگہ ہو سکتی ہے کہ جہاں پر اہل بیت کا دل بے چین ہو گیا ہو کہ جس دربار میں آ کر مولا سید سجاد کا سر جھکا ہوا رہا ہو. بس عزیزو, بازار کوفہ کا یہ واقعہ ملتا ہے کہ ایک مرتبہ گھر کے چھتوں سے پھینکنے والے جو گرم پانی پھینک رہے تھے, ان میں ایک ایسی عورت بھی تھی کہ جو اہل بیت کے گھر کی کنیز رہی تھی. اس نے دیکھا کہ کچھ قیدی آئے ہیں اور ان قیدیوں میں ایک چھوٹی سی معصوم بچی ہے کہ جس کا ہونٹ اتنے خشک ہیں, لگتا ہے کہ بہت عرصے سے پیاسی ہے, اس نے پانی نہیں پیا. ایک مرتبہ سوچا کہ میں پانی کا کوزہ لے کر اس بچی کے پاس چلی جاتی ہوں, پیاسوں کو پانی پلانا کار ثواب ہے, رسالت مآب نے ارشاد فرمایا ہے پیاسوں کو پانی پلانا ثواب کا باعث ہے. ایک مرتبہ پانی کا کوزہ لیا ہے اور یہ چلی ہے, جناب زینب کبریٰ سے اجازت لی اور اجازت لینے کے بعد شہزادی سکینہ کی طرف پانی پیش کیا اور پانی پیش کرتے کرتے کہا بیٹا پانی پی لو اور پانی پینے کے بعد ہمارے لیے دعائیں کر دو. جیسے ہی جناب زینب بنت علی نے سنا, ایک مرتبہ یہ کہنے لگی بیٹا سکینہ دعائیں پہلے ہوں گی, پانی تو بعد میں پیجو. ایک مرتبہ جناب سکینہ سلام اللہ علیہا ہے کہتی ہے کہ تیری کیا دعا ہے مجھے بتا بی بی, میں تیرے لیے دعا کر دوں گی. جناب سکینہ سے یہ بی بی کہتی ہے ہمارے لیے دعا کرو کہ جیسے تم اجڑے ہو خدا ہمیں کبھی نہ اجاڑے. یہ جملہ کسی یتیم کے لیے کسی مصائب سے کم جملہ نہیں ہے. سکینہ نے ننے ننے ہاتھوں کو اٹھایا,
कबारे ला, जैसे हम कैदी हुए इन्हें कैदी न बनाना। और एक मर्तबा ये सदा दी है दुआ के लिए, कहा का ये दुआ कर दे बच्ची कि हमें अल्लाह मदीना की ज़ियारत का शरफ बख्शे। जैसे ही ज़ैनब कुबरा ने अपने वतन का नाम सुना है, एक मर्तबा दिल तड़पा, पूछा बीबी बता मदीने जाकर क्या करेगी। कहा मदीना में मेरी शहजादी रहती है, मैं शहजादी की ज़ियारत करूंगी। कहा तेरी शहजादी का नाम क्या है, बता सकती है। एक मर्तबा गजबनाक होकर कहने लगी, एक गजब करती है, मेरी शहजादी का नाम पूछती है। मैं इस बाजार में, इस भरे दरबार में अपनी शहजादी का नाम अपनी जुबान पर नहीं ला सकती। कहा अच्छा अच्छा ठीक है, ये बता कोई निशानी बता दे ताकि मैं समझ जाऊं कि तेरी शहजादी कौन है। कहा हाँ, उसका अब्बास जैसा भाई है। कहा उसका अली अकबर जैसा बेटा है। कहा ये बता, अगर तू अपनी शहजादी को देख लेगी तो क्या उसे पहचान लेगी। कहा गजब करती हो बीबी, जिस घर में इतना अरसा खिदमत करती रही, खादिमा रही, अपनी आकाजादी को कैसे ना पहचानूंगी। एक मर्तबा बीबी ने दाएं बाएं जानिब देखा, जब कोई नामहरम निगाहें ना पाई, एक मर्तबा अपना सर उठाया, कहा हबीबा मैं ही तेरी शहजादी ज़ैनब हूँ। वो नोके नेज़ा पर अली अकबर का सर है, वो घोड़े की गर्दन में बंधा सर मेरे अब्बास का है, वो तेरे आका हुसैन का सर है। ए उम्मे हबीबा, हमारा घर लुट गया। शहीद ولعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما. پروردگارہ جتنے مومنین مومنات فرش عزا پر آئے ہیں اپنی حاجتیں فرمائشیں لے کر، تمام کی حاجات شرعیہ کو روا فرما. پروردگارہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، قیامت میں ائمہ اطہار علیہ السلام کے ساتھ محشور فرما. قبر کی پہلی رات ان کے چہرے کی زیارت ہم سب کو نصیب فرما. امام کی معرفت کی بھیک اور اس معرفت کا رزق ہم سب کو نصیب فرما. اہل بیت کی مودت ہمیں اپنی نسلوں میں منتقل کرنے کی توفیق عنایت فرما. قلب ناظرین امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما. امام کے آبان و انصار میں ہمارا شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بجاه محمد وآله الطيبين الطاهرين.